अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना महजबीन। आई होप यू ऑल विल बी फाइन। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ EDU 301 जनरल मेथड्स ऑफ टीचिंग के असाइनमेंट नंबर 1 का आइडिया सोल्यूशन, जिसकी लास्ट डेट है 22 मई 2023। बट टुडेज़ आइडिया सोल्यूशन शेयर करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं दैन प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि अपकमिंग लेक्चर्स, डिफरेंट असाइनमेंट्स, क्विजेज़ एंड पेपर्स के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच जाएं। लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। ओके जी, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम टुडेज़ असाइनमेंट आइडिया सोल्यूशन। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इंस्ट्रक्शंस और ऑब्जेक्टिव जो राइट किया होता है उसे ज़रूर पढ़ा करें। अच्छा, पहले तो हमें मार्क्स मिल जाते थे, लेकिन अब जो क्योंकि बीएड के असाइनमेंट्स हैं तो इसमें क्राइटेरिया भी बताया हुआ है कि किस तरह मार्क्स दिए जाएंगे आपको। क्वेश्चन है आपका, हाउ कैन अ टीचर डिवेलप अ कंड्यूसिव लर्निंग एनवायरनमेंट फॉर इफेक्टिव लर्निंग अमंग अडल्ट लर्नर्स। अडल्ट आपको पता है बालिग को कहते हैं, कंड्यूसिव यहाँ पर है साजगार या अच्छा माहौल प्रोवाइड करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मार्क्स बताए हुए हैं कि अगर अच्छे तरीके से इफेक्टिवली एक्सप्लेन करोगे जो उनकी रिक्वायरमेंट, ग्रामेटिकल एरर्स भी नहीं होंगे, आंसर जो आप रिक्वायरमेंट वो मांग रहा है तो उसके कंप्लीट होंगे, 10 to 15 देगा। अगर उससे कम होगा दैन 5 to 9 एंड 0 to 4 मिलेंगे इस स्पेसिफिकेशन के इनकम्प्लीट होगा। ओके जी, लेट्स स्टार्ट। अच्छा जी, हमने अफेक्टिव इन्वायरमेंट एज ए टीचर जो टीचिंग करते हैं उनको तो थोड़ा सा आइडिया होगा कि आप स्टूडेंट के लिए, अडल्ट्स यानी बड़े बच्चे जो होते हैं तो उनके लिए आप इफेक्टिव एनवायरनमेंट कैसे, लर्निंग एनवायरनमेंट कैसे बना सकते हो। कुछ आप लोगों के माइंड में आ भी रहे होंगे। एज अ टीचर मैंने कुछ पॉइंट्स यहाँ पर राइट किए हैं, ये इंटरनेट से लिए हैं, तो आप इसके और भी पॉइंट्स बहुत सारे अवेलेबल होंगे, आप वो भी ले सकते हो। कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पर दिखा दिए हैं ताकि आपको आइडिया हो जाए। फर्स्ट है मिनिमाइज डिस्ट्रैक्शन। डिस्ट्रैक्शन यानी उनकी जो तवज्जो है उसको हटाने वाली जो चीज़ें वो दूर रखनी चाहिए। सपोज़ करो आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो क्लास में या टैबलेट वगैरह है तो उसको यूज़ करने से अवॉइड करें, या फिर आप किसी रूम में रख कर आएँ या फिर साइलेंट पर लगा दें या इस तरीके से करके। और बैकग्राउंड में हो सकता है कि बाहर क्लास से बाहर शोर हो रहा हो तो आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो अटेंटिव होकर नहीं बैठ सकते, बार बार बाहर देख रहे हैं। ठीक है, तो बैकग्राउंड नॉइस है उसको ख़त्म करो और इस तरह से ऐसी जगह पर बिठाएं कि जहाँ पर खामोशी हो। और हेडफोन्स वगैरह या नॉइस कैंसलिंग तो ये हमारे तो नहीं चलते, लेकिन अगर आप राइट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हो। नेक्स्ट है वेरी लर्निंग अप्रोचेज़ एंड चेंज होती हुई लर्निंग अप्रोचेज़ यूज़ करें आप, क्योंकि हर स्टूडेंट एक जैसा नहीं होता, तो डिफरेंट स्टूडेंट्स होते हैं, डिफरेंट ब्रेन्स होते हैं, उनकी इंटेलिजेंस कैपेबिलिटी डिफरेंट होती है। तो उसके तरीके से आप क्या है उसको मिक्स करके यानी रिवाइज़ वगैरह करवाएं या फिर कोई हेल्पिंग मटेरियल प्रोवाइड करें ताकि वो इसे रिव्यू कर सके और इससे और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सके और उनका जो फोकस है वो इस पर बढ़े। ठीक है, यहाँ राइट किया हुआ है कि दैट विल हेल्प टू मिक्स थिंग्स अप एंड कीप यू एंगेज्ड इज़ टू वेरी द अप्रोचेज़ टू लर्निंग दैट यू यूज़। यानी आप जो यूज़ करोगे अप्रोचेज़, ठीक है, उसमें एंगेज करना है। वेरिंग में इफ़ यू आर बीइंग सेट टास्क बाय समवन एल्स देन दिस विल होपफुली प्रोवाइड सम वैरायटी। यानी अगर कोई करता है टास्क एक बच्चे से अगर करवा लेते हो तो कुछ हद तक वैरायटी मिलेगी, बट when it comes to revising or revisiting material, changing the way that you review and retain the information can help to prolong and improve focus। यानी उनका फोकस बढ़ा सकते हो, उन्हें कहो रिवाइज़ करें, दोबारा से मटेरियल को देखें। जैसे हम पढ़ाने के बाद कहते हैं ना बच्चों को कि रिवाइज़ करो जो हमने पढ़ाया है, उस टाइप का। सेंस ऑफ कम्युनिटी एंड बिलोंगिंगनेस, यानी उनसे ताल्लुक़, कम्युनिटी बनाओ। Making students feel like they belong to a community regardless of how different they are from each other। क्योंकि मैंने भी बात की कि सब स्टूडेंट एक जैसे नहीं होते। इट्स क्रूशियल इन क्रिएटिंग अ कंड्यूसिव लर्निंग एनवायरनमेंट, यानी बहुत अहम है इस तरह का एनवायरनमेंट बनाना। ये ना हो कि आप किसी को प्रायोरिटी दे रहे हो, किसी स्टूडेंट को लाइक है और ये डल है तो इसको प्रायोरिटी दे रहे, भाई तुम तो डल हो, तुम तो दफ़ा हो जाओ यहाँ से। तो ऐसा कुछ नहीं करना। एट अ यंग एज चिल्ड्रन आर एबल टू अंडरस्टैंड द रियलिटी ऑफ कमिंग फ्रॉम वेरियस फैमिलीज हैविंग डिफरेंट वैल्यूज़, बिलीव्स एंड रिलीजन, एज वेल एज द फैक्ट दैट एवरी इंडिविजुअल इज़ यूनिक। ठीक है, सब यूनिक होते हैं। आप डिफरेंट फैमिली से आते हो सकता है कोई ऐसे बोल रहा है उसको इंग्लिश ठीक बोलनी नहीं आती, तो उसको डिस्करेज नहीं करना, बल्कि कोशिश करनी है कि सबके साथ इक्वली बिहेव करें। एज अ टीचर इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू क्रिएट अ स्पेस दैट एनकरेजेस एवरी स्टूडेंट नॉट ओनली टू लर्न बट हैव फन वाइल रिस्पेक्टिंग एवरी वन अराउंड हिम।
یعنی ان کو اسٹوریز بتا کر یا کچھ واقعات جیسے ٹیچرز بتاتے ہیں تو بتا کر کہ ایک دوسرے کی ہمیں رسپیکٹ کرنی چاہیے. پازیٹیو فیڈ بیک, ریوارڈنگ گڈ ورک ایفرٹ اور پروگریس از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ کریکٹرسٹک گڈ لرننگ انوائرمنٹ. یعنی جو پروگریس کرتے ہیں, جیسے بچے کی رائٹنگ اسپوائل تھی, اس نے بچے نے رائٹنگ اچھی کی. اب تو اڈلٹ کی بات کریں نا, تو وہ اچھا کام کرتے ہیں, یعنی ان کے مارکس اچھے آئے ہیں, تو آپ اس طرح سے انہیں اپریشیٹ کر سکتے ہو. لرنر رسپونڈ مچ بیٹر ٹو پازیٹیو پریز دین نیگیٹیو فیڈ بیک. یعنی نیگیٹیو دو گے تو کچھ اسٹوڈنٹ تو ایسے ہوتے ہیں کہ اگر انہیں کہہ دو نا تم اچھا نہیں کرتے تو وہ کوشش ہی نہیں کرتے, کہتے ہیں ٹیچر تو تعریف کرتا ہی نہیں ہے, ٹیچر کو تو ورک میرا اچھا لگتا ہی نہیں ہے. ہیومن بینگ ہے ہم, موسٹلی ایسا کچھ ریئیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی خوش ہوتا ہی نہیں ہے, ہم نے کیا کرنا ہے, ہم بھی ویسے کہ ویسے ٹھیک ہیں, تو ایسا کچھ نہیں کرنا. سو ایون ایف اے لرنر ہیز میڈ اے مسٹیک اور از اسٹرگلنگ ٹو پروگریس, ٹرائی اینڈ گیو دیم فیڈ بیک دیٹ ہائی لائٹس what is working well or at least motivates them to keep trying. یعنی آپ کچھ اچھا کیا ہے تو آپ اس کو ہائی لائٹ کرو, اسے بتاؤ نہیں یہ اچھا کیا ہے تم نے, پہلے سے اچھا کیا ہے, اور زیادہ اچھا کرو اور اس کو کنٹینیو رکھو. فزیکل انوائرمنٹ, وہی بات ہو گئی, آپ انوائرمنٹ پرووائڈ کریں کہ کس طرح کا انوائرمنٹ ہو. اب ویسے یہ انوائرمنٹ والا اس سے بھی میچ نہیں, ڈسٹرکشن سے یہ علیحدہ ہو گیا. اب ہو سکتا ہے کہ آپ انوائرمنٹ ورک پلیس دیٹ از ٹو ہاٹ اور ٹو کولڈ ود نو ارگونومک چیئرز اینڈ ٹیبلز ول افیکٹ یور پروڈکٹیوٹی ان اے لاٹ آف ویز. یعنی سپوز کرو کوئی بھی بیٹھا ہوئی ایڈلٹ کے طور پہ, یعنی اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے, آپ کی چیئر ٹھیک نہیں ہے, ٹیبل ٹھیک نہیں ہے, دوبارہ کھسک رہے ہو اور ٹھیک سے بیٹھ نہیں پا رہے, یا بہت زیادہ گرمی ہے, بہت زیادہ سردی ہے, تو اس وجہ سے بھی اسٹڈیز اسٹوڈنٹس کی ڈسٹرب ہوتی ہے, تو اس environment سے نکالنا ہے انہیں. having a comfortable physical space where children are able to sit comfortably, see and understand what their teacher is saying. یعنی اگر comfortable ہیں, یعنی یہ چیزیں نہیں ہیں بھائی بار بار ادھر ادھر دیکھنا پڑ رہا ہے, بار بار اٹھنا پڑ رہا ہے, تو کیا ہے, تو وہ ڈسٹرکشن ہوگی. یعنی اسٹوڈنٹ کا کانسنٹریٹ نہیں کر پائے گا اپنی اسٹڈیز پر, اور یہ نہیں سن پائے گا یا انڈرسٹینڈ کر پائے گا کہ یہ ٹیچر کیا پڑھا رہا ہے. لرننگ کلائمیٹ, یعنی کیسا کلائمیٹ, یعنی آب و ہوا کیسے یا ایٹماسفیئر کیسا پرووائڈ کرتے ہو. ایز اے ٹیچر اٹ از یور رسپانسبلٹی ٹو کرافٹ این انوائرمنٹ دیٹ انکریجز اسٹوڈنٹ ٹو لرن ایٹ دیئر اون پیس. یعنی اپنی اسپیڈ پر. میں نے بات کی تھی سب اسٹوڈنٹ ایک جیسے نہیں ہوتے, سب کی لرننگ پاور ایک جیسی نہیں ہوتی. کوئی اسٹوڈنٹ 1 گھنٹے میں یاد کرتا ہے, کوئی وہی کام 2 گھنٹوں میں 3 گھنٹوں میں کرنا ہے, تو تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھیں. یہ نہیں کہ جو کرتا ہے ایک بچہ جیسے کر رہا ہے تو آپ ایکسپیکٹ کریں کہ سبھی ایک جیسے کریں, تو اس چیز کا خیال. اسٹائل اینڈ ڈسپائٹ ڈفرینسز بھی دیکھیں. کچھ انگلش میڈیم اسکول سے آتے ہیں, کچھ اردو میڈیم سے آتے ہیں, تو انگلش لرن کرنے میں مشکل ہوتی ہے, کسی کو میتھس نہیں آتی, تو یہ چیزیں دیکھنی ہے. اسٹیبلشنگ رولز اینڈ ریگولیشنز انسائڈ دا کلاس روم کین ہیلپ گائڈ دیم ان ٹو بینگ اے پارٹ آف گروپ. گائڈ کریں انہیں. نیکسٹ ہے بلڈ پازیٹیو ریلیشن شپ. بلڈنگ پازیٹیو ریلیشن شپس ود یور اسٹوڈنٹ ہیلپس دیم فیل ایز دو دے کین کم ٹو یو ود کوشچنز آن اسائنمنٹس اور وین دے آر فیسنگ اے چیلنج. مینی آف دیم may appreciate knowing they have someone they can trust and to whom they can confide. یعنی آپ کا اس طرح سے ہو ٹیچر کا کہ ایک ہوتا ہے نا, ہم لوگ بہت زیادہ ڈرتے ہیں بھائی, اگر نہیں بھی آتا تو کوشچن نہیں کرتے اسٹوڈنٹ, ڈر کے مارے کہ ٹیچر نے تو جواب نہیں دینا, اور اس طریقے سے. تو اس طرح کا ہو کہ سختی بھی کریں, لیکن اس طرح رکھیں کہ اگر وہ چیلنجز فیس کریں یا ان کو کسی اسائنمنٹ میں یا کوئی کوشچن یا کسی چیپٹر کا جو پڑھا رہے وہ سمجھ نہیں آتی, تو وہ آپ سے آ کر پوچھیں, اور انہیں ٹرسٹ ہو آپ پر کہ کوئی ہے جو ان کی ہیلپ کرے گا. نیکسٹ آ جائیں, سیٹ ہائی ایکیڈیمک ایکسپیکٹیشنز. اٹس امپورٹنٹ ٹو سیٹ ہائی ایکیڈیمک ایکسپیکٹیشنز فار یور اسٹوڈنٹس ارلی ان دا ایئر. یعنی جیسے ہی آپ کا لیکچر یا ایکیڈیمک ایئر یا کیلنڈر اسٹارٹ ہوتا ہے, سپوز کرو آج فرسٹ ڈے تھا کسی بھی کورس کا, تو آپ اسے بتائیں اسٹوڈنٹس کو کہ آج ہم یہ اسٹارٹ کریں اور اس میں ہم یہ پڑھیں گے, اور میں آپ سے یہ ایکسپیکٹ کرتی ہوں. Explain your expectations by letting them know you are going to do your best to help them learn and are always available if they need assistance, but in return you expect them to do their best on their work. It's beneficial to elaborate on your grading policy so they understand what you permit in terms of grading. یعنی آپ نے کیا کرنا ہے, انہیں یہ ٹرسٹ دلانا ہے کہ اگر آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے ہوگی کہ میں آپ کی ہیلپ کروں گی, لیکن اس کے ریٹرن میں کیا ہوگا, آپ نے مجھے اپنا بیسٹ دینا ہے, مجھے آپ کا رزلٹ اچھا چاہیے. جیسے گریڈنگ اسکیم جیسے وی یو میں بتا دیتے ہیں کہ یہ اتنے آپ نے لینے ہیں, ٹھیک ہے, آپ نے ایکسپیکٹیشنز بتا دی ہیں, جیسے 20% سپوز کرو 25% یا 30% مڈ میں لینے ہیں, 50% آپ نے فائنل میں لینے ہیں. یہ آپ کو پہلے سے بتا دیا گیا کہ سیٹ کر دی گئی ایکسپیکٹیشن, اس سے کم نہیں لے سکتے, ادروائز آپ فیل ہو جاؤ گے.
یوز کرنٹ کریکولم اینڈ ٹیچنگ میتھڈز. آپ لیٹسٹ جو کریکولم ہے اس کو یوز کریں. یہ نہیں کہ آپ ویسے ہمارے ویو کے لیکچرز کا تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے لیٹسٹ میتھڈز یوز کریں. موسٹ اسٹوڈنٹس فائنڈ لرننگ مور انگیجنگ اینڈ ایزیئر ٹو کمپریہینڈ وین کریکولم اینڈ لیسنز آر ریلیونٹ ٹو دیم. یہ نہیں کہ آپ اور چیپٹر پڑھا رہے ہو, آپ کے سلیبس میں ہی نہیں ہے تو وہ کیا ہے انٹرسٹ نہیں لیں گے. ایز اے اسکول یور پروگریسز, ویسے یہاں پر ایڈلٹ کی بات ہو رہی ہے. اینڈ یو بگن ٹو لرن مور اباؤٹ ایچ انڈیویجول اسٹوڈنٹ یو کین اڈاپٹ یور ٹیچنگ میتھڈ اسٹریٹجیز ٹو میک دا کریکولم مور میننگ فل ٹو دیم. اگر آپ کو پتہ چل جائے اسٹوڈنٹس کیسے ہیں, اگر ایچ اینڈ ایوری اسٹوڈنٹ کو انڈیویجولی آپ دیکھتے ہو تو آپ اپنے جو کریکولم ہے یا اپنا کورس ہے اس کو میننگ فل بنا سکتے ہو ان کے لیے. یہ تو میں نے 9 کیے ہیں, ابھی بہت سارے تھے, جسٹ میں نے یہی دکھائے, اور بھی ہو سکتے ہیں. آپ اس کو رائٹ کر سکتے ہو, اپنی ورڈی میں رائٹ کیجیے گا کیونکہ 0 مارکس ملیں گے, اور یہاں پر کرائٹیریا بھی بتا دیے کب 0 ملیں گے. ٹھیک ہے, سو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.